میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں کہ جناب عمر رضی اللہ عنہ عناصر اربا کے حکمران ہیں عناصر اربا آپ سمجھتے ہیں کہ عناصر اربا کسے کہتے ہیں آگ پانی ہوا اور مٹی جناب عمر کی حکومت صرف اس دھرتی پر انسانوں پر نہیں بلکہ عناصر اربا پر بھی ان کی حکومت ہے مدینہ کے اندر ایک دفعہ ایسا ہوا کسی نے خبر دی کہ پہاڑ سے ایک آگ کا لاوا نکل رہا ہے ایک آگ کی صورت میں ایک لاوا پھوٹ رہا ہے تو جناب عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی چادر عطا فرمائی فرمائی یہ چادر لے جاؤ اور اس کو جا کر کہو کہ یہ عمر بن خطاب چادر دے رہا ہے اللہ کے حکم سے وہیں رک جا اور وہ چادر لے جانے والا چادر لے گیا اور چادر لے گیا اور وہاں جا کر اس نے کہا کہ عمر نے حکم دیا ہے کہ اللہ کے حکم سے تھم جا اللہ کے حکم سے رک جا اور اس لاوے کو اسے آ, اس لاوے کو اسی چادر کے ذریعے پیچھے دھکیلا وہ لاوا بند ہو گیا اور پھر کبھی نہیں نکلا تو گویا کے آگ پر بھی حکومت کرنے والا عمر میں یہ دعویٰ کروں کہ عمر رضی اللہ عنہ ہوا پر بھی حکومت کرتے ہیں تو میں اس دعوے میں باطل پر نہیں ہوں گا میں اس دعوے میں حق پر ہوں گا کیونکہ جب میں دیکھتا ہوں کہ عمر رضی اللہ عنہ ممبر رسول پر بیٹھ کر خطبہ دے رہے ہیں اور دوران خطبہ انہوں نے اچانک آواز دی یا ساریہ الجبل یا ساریہ الجبل مجمع دیکھنے لگ گیا مجمع حیران ہو گیا کہ عمر کس سے بات کر رہا ہے ساریہ تو یہاں سے سو کلومیٹر سے بھی زیادہ دوری پر ہے یہ کس کو آواز دے رہے ہیں تو کچھ دنوں بعد جب وہ ساریہ واپس آئے تو ساریہ سے لوگوں نے منظر پوچھا کہ کیا ماجرہ ہے کبھی آپ نے امیر المؤمنین کی آواز سنی تو ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں ایک پہاڑ کی گوٹ میں تھا میں پیچھے کیا دیکھتا ہوں کہ ایک آواز آئی یا ساریا الجبل یا ساریا الجبل مجھے محسوس ہوا کہ آواز دینے والے تو امیر المؤمنین ہیں میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک لشکر میرے اوپر حملہ کرنے کے لیے آ رہا تھا تو گویا کہ وہ آواز ہوا نے جناب جناب عمر کی فرما برداری میں ہوا نے وہ آواز وہاں تک پہنچا دی تو ساریہ کہتے ہیں کہ میں نے مڑ کر دیکھا تو امیر المؤمنین کی آواز تھی امیر المؤمنین کی ہوا بھی تابع داری کر رہی ہے اللہ رب العالمین نے بطور کرامت بطور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی کرامت کے ان کے سامنے وہ سارا معاملہ ظاہر کر دیا تو وہ آواز دے رہے ہیں اے ساریہ پیچھے سے دیکھ پیچھے دیکھ لشکر طور پر حمل کر رہا ہے حملہ کر رہا ہے تو آگ بھی بات مان رہی ہے ہوا بھی بات مان رہی ہے مصر کے اندر دریا نیل نہیں چلتا ہر سال وہ لوگ اس دریا نیل کو لانے کے لیے وہاں سے ایک نوجوان دوشیزہ لڑکی کو لیتے ہیں اس کو زیورات پہناتے ہیں زیورات پہنا کر اس کو دریا بلز کرتے ہیں اس کو دریا کے سپرد کرتے ہیں تب وہ چلتا ہے جب یہ بات جناب عمر کو بتلائی گئی عمر نے فرمایا اندہ ایسا نہیں کرنا فرمایا کہ میں ایک رکہ لکھ رہا ہوں رکے کے اندر لکھا کہ من عمر بن الخطاب عمر بن خطاب کی طرف سے یہ رکہ دریا نیل کے نام فرمایا اگر تو چلتا ہے اللہ کے لیے اللہ کے نام پر چلتا ہے تو چل ورنہ چلنے کی ضرورت نہیں رکا ڈالنے کی دیر تھی وہ دریا تو غیانی میں آ گیا لوگوں کی فصلیں سہراب ہونے لگ گئیں لوگ جو اپنے فصلیں سہراب کرتے تھے وہ سہراب ہونے لگ گئیں تو آج تک وہ دریا نیل اسی تو سے چل رہا ہے تو دریا بھی بات مانتا ہے آگ بھی بات مانتی ہے ہوا بھی بات مانتی ہے مٹی بھی بات مانتی ہے کہ جناب عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں زلزلہ آ گیا زمین پر بارا فرمایا کیا عمر تیرے اوپر انصاف نہیں کر رہا کہ تو تھر تھرا رہی ہے تو کانپ رہی ہے تو پھر اس دھرتی پر آج تک زلزلہ نہیں آیا تو میں نے یہ دعویٰ کیا کہ عناصر عربہ پر حکمران عمر رضی اللہ عنہ ہیں اللہ نے ایسا حکمران عطا فرمایا کہ جس کی کیا ہی شان ہے جس کا کیا ہی مقام ہے جس نے کیا ہی عدل و انصاف قیم کیا کہ کافر لوگ بھی کہنے پر مجبور ہو گئے کہ اگر عمر دس سال اور حکومت کر لیتے تو اس دردی پر اس پوری دھرتی پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرچم لہرا چکا ہوتا